مسند احمد میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ آپ نے ارشاد فرمایا الا ان مثل اہل بیتی فیکم مثل سفینۃ نوح من راکبہا نجا ومن تخلف عنہا ہلاک۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، بے شک میرے اہل بیت کی مثال نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی کی طرح ہے کہ جو نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہو گیا تھا وہ نجات پا گیا اور جو پیچھے رہ گیا تھا وہ ہلاک ہو گیا۔ تو مراد یہ ہے کہ اسی طرح میرے اہل بیت کی ذات ہے، میرے اہل بیت کی مثال اسی طرح ہے کہ جو میرے اہل بیت سے محبت کرے گا تو وہ ہدایت پا جائے گا، اور جو میرے اہل بیت کے محبت سے خالی رہے گا اور اہل بیت کا دامن چھوڑ دے گا تو وہ ہلاک ہو جائے گا۔ اسی طرح حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک روایت ہے کہ جس میں اسے جامع ترمذی کے اندر روایت کیا گیا کہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں، میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر تم ان کو مضبوطی سے پکڑے رکھو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ ان دونوں میں سے ایک کتاب اللہ ہے اور دوسری وعترتی اہل بیتی، وعترتی اہل بیتی اور میرے اہل بیت، میری عترت۔ اور پھر فرمایا کہ ولم یتفرقا حتی یرید علی الحوض فانظروا کیف تخلفونی فیہما۔ ارشاد فرمایا کہ میرے اہل بیت اور قرآن یہ آپس میں کبھی جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پر میرے پاس دونوں اکٹھے حاضر ہو جائیں گے۔ ارشاد فرمایا کہ فانظروا کیف تخلفونی فیہما، تو اب تم لوگ غور کرتے رہنا کہ تم میرے بعد ان دونوں کے ساتھ کیا معاملہ کرتے ہو، یعنی میرے اہل بیت کے ساتھ تمہارا کیا سلوک ہوتا اور کیا برتاؤ تم کرتے ہو، اور قرآن کے ساتھ تمہارا کیا سلوک اور کیا برتاؤ ہوتا ہے۔ تو اگر ہم ہدایت چاہتے ہیں تو ہمیں اہل بیت کی محبت کو اپنے اوپر لازم پکڑ لینا چاہیے، لازم کر لینا چاہیے۔ جب تک محبت اہل بیت سے ہمارے سینے خالی ہوں گے اس وقت تک کبھی بھی ہم ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتے، اور جب محبت اہل بیت سے ہمارے سینے ہمارے دل بھر جائیں گے تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت کے رستے پر گامزن ہو جائیں گے۔ اللہ ہمیں محبت اہل بیت نصیب فرمائے۔